yang fulli ayat betul. Orni kaumu jekonan lakina firmani keli. Tinje sari Allah suka suluk zalo. Tisangun karun iman wala. Nasihat karun geli hoti ke tumje kada kitab nadil kurun gela ha. Rasul fadun gela ha. Ka maksad te do. Tinje zapni tumi ay ka. Allah te jitarfin ka badala de te do. Sawa sang lo. Itta surat che ikhtidam betar. Allah Ta'ala apni kudrat yani apne ilm se izhar karte wale ke Allah ki kudrat ke jo liye khaliq ek unki duniya ka dekhte hue jo li duniya teji har har cheez Allah ki control mein tarash teji ek ek cheez hai Allah ki Allah ma ek ek cheez hai Allah maluma dase sirf itle nahi bata Allah Ta'ala سات آسمان پیدا کہ لو سات زمین پیدا کہ ہر آسمان انی زمین بتر تیجے احکام نافذ ہوتے ہیں ہر آسمان انی زمین کی ایک ایک چیزے کی دیکھا خبر ہے ہر آسمان انی زمین کی ایک ایک چیزے پر جدو کنٹرول ہے ہی اللہ تعالیٰ سنتے واٹے کہ اتنی غفلت بتر ہونا خاتمی ہی والکنہ کا کہ اللہ تعالیٰ دھرو سکھنا ہے اللہ دشمنہ پر غالب ہی ہو سکتا نا یہ دکلی دنیا نو اس پر ان کٹلو دنیا سے اللہ کرتا تاسب اللہ سنگلو اللہ الذی خلق سبع سماوات اللہ تعالی سات آسمان پیدا کیو ومن الارض مثلہن تکلی کا زمین پیدا کیو سات آسمان کا یہ دو تذکرہ حدیث بھی ترکو ادھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی کہ تب معراج اوپر گئے لے سنگلے فلا آسمان اوپر گئے لے فلا فرشتے مل لے فلا آسمان اوپر گئے لے فلا انبیاء مل لے فلا آسمان اوپر گئے لے فلا انبیاء مل لے سات آسمان سو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تذکرہ کی لے یعنی سنگلے ہر دون آسمانہ درمنے اٹھو فاصلہ جی کسی زمینیاں نے آسمانہ درمنے ایسے بعض روایت میں جائے پانچ ورسہ تو فاصلہ میرا حال سات آسمان اللہ تعالیٰ پیدا کیا ہنگا سنگلو اللہ تعالیٰ وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنَّ زمینوں کو اللہ تعالیٰ تٹلس پیدا کر جتلے آسمان ہے آسمان بولے دھابو دھابو رلاما گھر کس کس کے کار پالی جی دھابو والوں کو نہیں درمین ہے ہر دھابا سبب ایک گھر کس اسی کا ہر آسمان سبب ایک زمین اللہ تعالیٰ پیدا کر رسو پر لے جتلے آسمان ہے تٹلے زمین پیدا کر دہی زمینوں کھین سے اذن سائنس کیوں پاور لا سائنس ہی دنیا بدہ ہوتے وٹ اے جانو پھڑے کیوں پاور لیتے جی بلی سر مان سے الگ الگ ہیں کہ اللہ بعد مان سے بندہ زمین نے چ الگ الگ تھاوے جن پورا گٹلا لیکن بلی سر علماء مر اللہ کہ جی کی ہر آسمان سر زمین کا اسکت جب ہی زمین کسی ہے سے ہی جو پر کسی مخلوق ہے ہر زمین نے اوپر تیجے مطابق مخلوقات بٹے ان کا تلوچے ضروری نہ ہم سو علم ہی سکلی دنیا بھیتر کا تم پاور نہ تاسب اللہ تعالیٰ سنگ لو کہ جے کٹلے آسمان اللہ پیدا کر لو تٹلے زمین کو اللہ پیدا کہلا ٹے ہم کا کرنا ہے تری ہی ہم چی کم علمی ہمیں انکار کرو سکا نہ کٹلو دنیا بھیتر اٹلو چیز ہو سے ادھر ہم کا کرنا ہے تیرے دنیا بھائیلی چیز ہو ہم ہی کا ہو سکتا یہ تنزل الامر بینہن اللہ سنگتا کہ ہر آسمان انی زمین کے درمیانے حکم اللہ سو کر نازل دیتا یہ کسی ہمچی زمین انی ہمچی آسمان اوپر اللہ سو حکم نازل دیتا اسی جے گٹلے زمین ایسے جے گٹلے آسمان ایسے ہر ہر آسمان اوپر ہر ہر زمین اوپر حکم اللہ سو کر نافذ ہوتا اس پڑو کا اس کا ناخا جھاڑے ماڑے اوپر یوں کا اس کا ناخا گرمی رہوں کا اس کا سردی رہوں کا بیماری رہوں کا اس کا صحت رہوں کا مانوس رہوں کا اس کا مرو کا نکو رہو کا اس کا خراب رہو کا جے گٹلے احکام سے یہ سوز اللہ تر فکر نہ دل دیتا لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ یہ کھیکا اللہ سنتے وٹے تاکہ تم کا کلو کہ اللہ تعالیٰ ہر ہر چیزیں پر قادر وٹے اللہ سب کنتے ہو چیز بڑھ لے نے جگہ تھا سات آسمان سات زمین دیکھا سب اس کنٹرول کرتے وٹے تیجے بھی تر احکام نازل نافذ کرتے وٹے ترین امتی زمینیے تلی منشا کنٹرول کر چکے کنتے بڑھ لے وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا اللہ تعالیٰ ہر ہر چیزیں چی معلومات سے
हर चीज कुलती जमीन पर का जाता एक चीज थी अल्लाह ताला मालूम से तासब अल्लाह के इल्मा पसुन कुलती चीज दूर ना अल्लाह कल ना तुन कुलते काम मानुस करो सके ना वह मीदा मुसर हम का तासब अल्लाह तेरा जी वजात करते वाटे नीजे ऊपर के दी सूरत की इब्तिदाम लते से अल्लाह का नसीब पैगाम उन खुना मुल्कों जिन तोफीक आमीन वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।